ہاسٹل میں پڑھنا ہم نے کالج میں تعلیم تو ضرور پائی اور رفتہ رفتہ بی اے بھی پاس کر لیا لیکن اس نصف صدی کے دوران جو کالج میں گزارنی پڑی ہاسٹل میں داخل ہونے کی اجازت ہمیں صرف ایک ہی دفعہ ملی خدا کا یہ فضل ہم پر کب اور کس طرح ہوا یہ سوال ایک داستان کا محتاج ہے جب ہم نے انٹرنس کا پا... انٹرنس پاس کیا تو مقامی اسکول کے ہیڈ ماسٹر صاحب خاص طور پر مبارکباد دینے کے لیے آئے قریبی رشتہ داروں نے دعوتیں دیں محلے والوں میں مٹھائی بانٹی گئی اور ہمارے گھر والوں پر یک لقت اس بات کا انکشاف ہوا کہ وہ لڑکا جسے آج تک اپنی کوتاہ بینی کی وجہ سے ایک بیکار اور نالائق فرزند سمجھ رہے تھے دراصل لامحدود قابلیتوں کا مالک ہے جس کی نشو پر بے شمار آنے والی نسلوں کی بہبودی کا انحصار ہے چنانچہ ہماری آئندہ زندگی کے متعلق طرح طرح کی تجویزوں پر غور کیا جانے لگا تھرڈ ڈویژن میں پاس ہونے کی وجہ سے یونیورسٹی نے ہم کو وظیفہ دینا مناسب نہ سمجھا چونکہ ہمارے خاندان نے خدا کے فضل سے آج تک کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا اس لیے وظیفے کا نہ ملنا بھی خصوصاً ان رشتہ داروں کے لیے جو رشتے کے لحاظ سے خاندان کے مضافات میں بستے تھے فخر و مباحات کا باعث بن گیا اور مرکزی رشتہ داروں نے تو اس با اس کو پاس وضع اور حفظ مراتب سمجھ کر ممتنوں کی شرافت و نجابت کو بے انتہاس رہا بہرحال ہمارے خاندان میں فالتو روپے کی بہتات تھی اس لیے بلا تکلف یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ نہ صرف ہماری بلکہ ملک و قوم اور شاید بنی نوئے انسان کی بہتری کے لیے یہ ضروری ہے کہ ایسے ہونہار طالب علم کی تعلیم جاری رکھی جائے اس بارے میں ہم سے بھی مشورہ لیا گیا عمر بھر میں اس سے پہلے ہمارے کسی معاملے میں ہم سے رائے طلب نہ کی گئی تھی لیکن اب تو حالات بہت مختلف تھے اب تو ایک غیر جانبدار اور ایماندار منصف یعنی یونیورسٹی ہماری بیدار مغزی کی تصدیق کر چکی تھی اب بھلا ہمیں کیوں کر نظر انداز کیا جا سکتا تھا ہمارا مشورہ یہ تھا کہ ہمیں فوراں ولایت بھیج دیا جائے ہم نے مختلف لیڈروں کی تقریروں کے حوالے سے یہ ثابت کیا کہ ہندوستان کا طریقہ تعلیم بہت ناقص ہے اخبارات میں سے اشتہار دکھا دکھا کر یہ واضح کیا کہ ولایت میں کالج کی تعلیم کے ساتھ ساتھ فرصت کے اوقات میں بہت تھوڑی تھوڑی فیسیں دے کر بے ایک وقت جرنلزم فوٹوگرافی تصنیف و تعلیف، دندان سازی اینک سازی ایجنٹوں کا کام غرضے کے بے شمار مفید اور کم خرچ بالا نشین پیشے سیکھے جا سکتے ہیں اور تھوڑے عرصے کے اندر انسان ہر فن مولا بن سکتا ہے لیکن ہماری تجویز کو فوراً رد کر دیا گیا کیونکہ ولایت بھیجنے کے لیے ہمارے شہر میں کوئی روایات موجود نہ تھی ہمارے گرد و نواح میں کسی کا لڑکا ابھی تک ولایت نہ گیا تھا اس لیے یہ ہمارے شہر کی پبلک وہاں کے حالات سے قطعا ناواقف تھی اس کے بعد پھر ہم سے رائے طلب نہ کی گئی اور ہمارے والد ہیڈ ماسٹر صاحب تحصیلدار صاحب ان تینوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ ہمیں لاہور بھیج دیا جائے جب ہم نے یہ خبر سنی تو شروع شروع میں ہمیں سخت مایوسی ہوئی لیکن جب ادھر ادھر کے لوگوں سے لاہور کے حالات سنے تو معلوم ہوا کہ لندن اور لاہور میں چنداں فرق نہیں بعض واقف کار دوستوں نے سینما کے حالات پر روشنی ڈالی بعض نے تھیٹروں کے مقاصد سے آگاہ کیا بعض نے ٹھنڈی سڑک وغیرہ کے مشاغل کو سلجھا کر سمجھایا بعض نے شادر اور شالمار کی ارمان انگیز فضا کا نقشہ کھینچا چنانچہ جب لاہور کا جغرافیہ پوری طرح ہمارے ذہن نشین ہو گیا تو ثابت یہ ہوا کہ خوشگوار مقام ہے اور اعلیٰ درجے کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے حد موزوں ہے اس پر ہم نے اپنی زندگی کا پروگرام وضع کرنا شروع کر دیا جس میں لکھنے پڑھنے کو جگہ تو ضرور دی گئی لیکن ایک مناسب حد تک تاکہ طبیعت پر کوئی ناجائز بوجھ نہ پڑے اور فطرت فطرت اپنا کام حسن و خوبی کے ساتھ کر سکے لیکن تحصیلدار صاحب اور ہیڈ ماسٹر صاحب کی نیک نیتی یہیں تک محدود نہ رہی اگر وہ صرف ایک عام اور مجمل سا مشورہ دے دیتے کہ لڑکے کو لاہور بھیج دیا جائے تو بہت خوب تھا لیکن انہوں نے تو تفصیلات میں داخل دینا شروع کر دیا اور ہاسٹل کی زندگی اور گھر کی زندگی کا مقابلہ کر کے ہمارے والد پر یہ ثابت کر دیا کہ گھر پاکیزگی اور طہارت کا ایک کعبہ اور ہاسٹل گناہ و معیشیت کا ایک دوزخ ہے ایک تو تھے وہ چرب زبان اس پر انہوں نے بے شمار غلط بیانیوں سے کام لیا چنانچہ گھر والوں کو یقین سا ہو گیا کہ کالج کا ہاسٹل جرائم پیشہ اقوام کی ایک بستی ہے جو طلبہ باہر کے شہروں سے لاہور جاتے ہیں اگر ان کی پوری نگرداشت نہ کی جائے تو وہ اکثر یا تو شراب کے نشے میں چور سڑک کے کنارے کسی نالی میں گرے ہوئے پائے جاتے ہیں یا کسی جوئے خانے میں ہزارہ روپے ہار کر خودکشی کر لیتے ہیں یا پھر فرسٹ ایئر کا امتحان پاس کرنے سے پہلے دس بارہ شادیاں کر بیٹھتے ہیں چنانچہ گھر والوں کو یہ سوچنے کی عادت پڑ گئی کہ لڑکے کو کالج میں تو داخل کیا جائے لیکن ہاسٹل میں نہ رکھا جائے کالج ضرور مگر ہاسٹل ہرگز نہیں کالج مفید مگر ہاسٹل مضر وہ بہت ٹھیک مگر یہ ناممکن جب انہوں نے اپنی زندگی کا نصب العین ہی یہ بنا لیا کہ کوئی ایسی ترکیب سوچی جائے جس سے لڑکا ہاسٹل کی زد سے محفوظ رہے تو کسی تر... کسی ترکیب کا سوج جانا کیا مشکل تھا ضرورت ایجاد کی ماں ہے چنانچہ از حد غور و خوض کے بعد لاہور میں ہمارے ایک معمو دریافت کیے گئے اور ان کو ہمارا سرپرست بنا دیا گیا میرے دل میں ان کی عزت پیدا کرنے کے لیے بہت سے شجروں کی ورک کردانی سے مجھ پر یہ ثابت کیا گیا کہ وہ واقعی میرے ماموں ہیں مجھے بتایا گیا کہ جب میں ایک شیرخوار بچہ تھا تو وہ مجھ سے بے انتہا محبت کیا کرتے تھے چنانچہ فیصلہ یہ ہوا کہ ہمیں ہم پڑھیں کالج میں اور رہیں ماموں کے گھر اس سے تحصیل علم کا جو ایک ولولا سا ہمارے دل میں اٹھ رہا تھا وہ کچھ بیٹھ سا گیا ہم نے سوچا یہ ماموں لوگ اپنی سرپرستی کے ضام میں وارد سے بھی زیادہ احتیاط برتیں گے جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہمارے دماغی اور روحانی قوا کو پھلنے پھولنے کا موقع نہ ملے گا اور تعلیم کا اصلی مقصد فوت ہو جائے گا چنانچہ وہی وہ ہوا جس کا ہمیں خوف تھا ہم روز بروز مرجادے چلے گئے اور ہمارے دماغ پر پھپھندی سی جمنے لگی سینما جانے کی اجازت کبھی کبھار مل جاتی تھی لیکن اس شرط پر کہ بچوں کو بھی ساتھ لیتا جاؤں اس صحبت میں بھلا سینما سے کیا حرض کر سکتا تھا تھیٹر کے معاملے میں ہماری معلومات اندر سبا سے آگے بڑھنے نہ پائیں تیرنا ہمیں نہ آیا کیونکہ ہمارے ماموں کا ایک مشہور قول ہے کہ ڈوبتا وہی ہے جو تیراک ہو جسے تیرنا نہ آتا ہو وہ پانی میں گھستا ہی نہیں گھر پر آنے جانے والے دوستوں کا انتخاب ماموں کے ہاتھ میں تھا کوٹ کتنا لمبا پہنا جائے اور بال کتنے لمبے رکھے جائیں ان کے متعلق ہدایات بہت کڑی تھی ہفتے میں دو بار گھر خط لکھنا ضروری تھا سگریٹ غسل خانے میں چھپ کر پیتے تھے گانے بجانے کی سخت ممانعت تھی یہ سپاہیانہ زندگی ہمیں راس نہ آئی یوں تو دوستوں سے ملاقات بھی ہو جاتی تھی سیر کو بھی چلے جاتے تھے ہنس بول بھی لیتے تھے لیکن وہ جو زندگی میں ایک آزادی ایک فراخی ایک وابستگی ہونی چاہیے وہ ہمیں نصیب نہ ہوئی رفتہ رفتہ ہم اپنے ماحول پر غور کرنا شروع کیا کہ ماموں جان عموماً کس وقت گھر میں ہوتے ہیں کس وقت باہر جاتے ہیں کس کمرے میں سے کس کمرے تک گانے کی آواز نہیں پہنچ سکتی کس دروازے سے کمرے کے کس کونے میں جھانکنا ناممکن ہے گھر کا کون سا دروازہ رات کے وقت باہر سے کھولا جا سکتا ہے کون سا ملازم موافق ہے کون سا نمک حلال ہے جب تجربے اور مطالعے سے ان باتوں کا اچھی طرح اندازہ ہو گیا تو ہم نے اس زندگی میں بھی نشوونما کے لیے چند گنجائشیں پیدا کر لی لیکن پھر بھی ہم روز دیکھتے تھے کہ ہاسٹل میں رہنے والے طلبا کس طرح اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر زندگی کی شاہراہ پر چل رہے ہیں ہم ان کی زندگی پر رش کرنے لگے اپنی زندگی کو سدھارنے کی خواہش ہمارے دل میں روز بروز بڑھتی چلی گئی ہم نے دل سے کہا کہ والدین کی نافرمانی کسی مذہب میں جائز نہیں لیکن ان کی خدمت میں درخواست کرنا ان کے سامنے اپنی ناقص رائے کا اظہار کرنا ان کو صحیح واقعات سے آگاہ کرنا میرا فرض ہے اور دنیا کی کوئی طاقت مجھے اپنے فرض کی ادائیگی سے باز نہیں رکھ سکتی چنانچہ جب گرمیوں کی تعطیلات میں میں وطن واپس گیا تو چند مختصر مگر جامع اور مؤثر تقریریں اپنے دماغ میں تیار رکھیں گھر والوں کو ہاسٹل پر سب سے بڑا اعتراض یہ تھا کہ وہاں کی آزادی نوجوانوں کے لیے ازہد مضر ہوتی ہے اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے ہزارہ واقعات ایسے تصنیف کیے جن سے ہاسٹل کے قواعد کی سختی ان پر اچھی طرح روشن ہو جائے سپریٹنڈنٹ صاحب کے ظلم و تشدد کی چند مثالیں رکت انگیز اور حیت اخی... خیز پائے میں سنائیں آنکھیں بند کر کے ایک آہ بری اور بےچار اشفاق کا واقعہ بیان کیا کہ ایک دن شام کے وقت بیچارہ ہاسٹل کو واپس آ رہا تھا چلتے چلتے پاؤں میں موچ آ گئی دو منٹ دیر سے پہنچا صرف دو منٹ بس صاحب اس پر سپرنٹینڈنٹ صاحب نے فوراں تار دے کر اس کے والد کو بلوایا پولیس سے تحقیقات کرنے کو کہا اور مہینے بھر کے لیے اس کا جیب خرچ بند کروا دیا توبہ ہے الہی لیکن یہ واقعہ سن کر گھر کے لوگ سپرنٹینڈنٹ صاحب کے مخالف ہو گئے ہاسٹل کی خوبی ان پر واضح نہ ہوئی پھر ایک دن موقع پا کر بچارے محمود کا واقعہ بیان کیا کہ ایک دفعہ شامت شامت اعمال بے سینما دیکھنے چلا گیا قصور اس سے یہ ہوا کہ اس ایک روپے والے درجے میں جانے کے بجائے دو روپے والے درجے میں چلا گیا بس اتنی سی فضول خرچی پر اسے عمر بھر سینما جانے کی ممانعت ہو گئی لیکن اس سے بھی گھر والے متاثر نہ ہوئے ان کے رویے سے مجھے فوراً احساس ہوا کہ ایک روپے اور دو روپے کے بجائے آٹھ آنے اور ایک روپیہ کہنا چاہیے تھا انہی ناکام کوششوں میں تعطیلات گزر گئیں اور ہم نے پھر ماموں کی چوکھٹ پر آ کر سجدہ کیا اگلی گرمیوں کی چھٹیوں میں جب ہم پھر گھر گئے تو ہم نے ایک نیا ڈھنگ اختیار کیا دو سال تعلیم پانے کے بعد ہمارے خیالات میں پختگی سی آ گئی تھی پچھلے سال ہاسٹل کی حمایت میں جو دلائل ہم نے پیش کیے تھے وہ اب ہمیں نہایت بودی معلوم ہونے لگی تھیں اب کہ ہم نے اس موضوع پر لیکچر دیا کہ جو ہاسٹل زندگی سے ہاسٹل جو شخص ہاسٹل کی زندگی سے محروم ہو اس کی شخصیت نامکمل رہ جاتی ہے ہاسٹل سے باہر شخصیت پنپنے نہیں پاتی چند دن تو ہم اس پر فلسفیانہ گفتگو کرتے رہ گئے اور نفسیات کے نقطۂ نظر سے اس پر بہت کچھ روشنی ڈالی لیکن ہمیں محسوس ہوا کہ بغیر مثالوں کے کام نہ چلے گا اور جب مثالیں کی نو مثالیں دینے کی نوبت آئی تو ذرا دقت محسوس ہوئی کالج کے جن طلباء کے متعلق میرا ایمان تھا کہ وہ زبردست شخصیتوں کے مالک ہیں ان کی زندگی کچھ ایسی نہ تھی کہ والدین کے سامنے بطور بطور نمونہ کے پیش کی جا سکے ہر وہ شخص جسے کالج میں تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا ہے جانتا ہے کہ والدینی اغراض کے لیے واقعات کو ایک نئے اور اچھوتے پیرائے میں بیان کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے لیکن اس نئے پیرائے کا سوچ جانا الہام اور اتفاق پر منحصر ہے بعض روشن خیال بیٹے والدین کو اپنے حیرت انگیز اصاف کا قائل نہیں کر سکتے اور بعض نالائق سے نالائق طالب علم والدین کو کچھ اس طرح مطمئن کر دیتے ہیں کہ ہر ہفتے ان کے نام منی آرڈر پہ منی آرڈر چلا آتا ہے جب ہم ڈیڑھ مہینے تک شخصیت اور ہاسٹل کی زندگی پر اس کا انحصار ان دو مضمونوں پر وقتاً فوقتاً اپنے خیالات کا اظہار کرتے رہے تو ایک دن والد نے پوچھا تمہارا شخصیت سے آخر مطلب کیا ہے میں تو خدا سے یہی چاہتا تھا کہ وہ مجھ سے عرض و معروض کا موقع دیں میں نے کہا دیکھیے مثلا ایک طالب علم ہے وہ کالج میں پڑھتا ہے اب ایک تو اس کا دماغ ہے ایک اس کا جسم ہے جسم کی صحت بھی ضروری ہے اور دماغ کی صحت تو ضروری ہے ہی لیکن ان کے علاوہ ایک اور بات بھی ہوتی ہے جس سے آدمی گویا پہچانا جاتا ہے میں اس کو شخصیت کہتا ہوں اس کا تعلق نہ جسم سے ہوتا ہے نہ دماغ سے ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کی جسمانی صحت بالکل خراب ہو اور اس کا دماغ بھی بالکل بیکار ہو لیکن پھر بھی اس کی شخصیت نہ خیر دماغ تو بیکار نہیں ہونا چاہیے ورنہ انسان خپتی ہوتا ہے لیکن پھر بھی اگر ہو بھی تو بھی گویا شخصیت ایک ایسی چیز ہے ٹھیریے میں ابھی ایک منٹ میں آپ کو بتاتا ہوں ایک منٹ کے بجائے والد نے مجھے آدھے گھنٹے کی مہلت دی جس کے دوران وہ خاموشی کے ساتھ میرے جواب کا انتظار کرتے رہے اس کے بعد میں وہاں سے اٹھ کر چلا آیا تین چار دن بعد مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا مجھے شخصیت نہیں سیرت کہنا چاہیے شخصیت شخصیت ایک بے رنگ سا لفظ ہے سیرت کے لفظ سے نیکی ٹپکتی ہے چنانچہ میں نے سیرت کو اپنا تکیہ کلام بنا لیا لیکن یہ بھی مفید ثابت نہ ہوا والد کہنے لگے کیا سیرت سے تمہارا مطلب چال چلن ہے یا کچھ اور میں نے کہا چال چلن ہی کہہ لیجئے تو گویا دماغی اور جسمانی صحت کے علاوہ چال چلن بھی اچھا ہونا چاہیے میں نے کہا بس یہی تو میرا مطلب ہے اور یہ چال چلن ہاسٹل میں رہنے سے بہت اچھا ہو جاتا ہے میں نے نسبتاً نحیف آواز میں سے کہا جی ہاں یعنی ہاسٹل میں رہنے کے لیے طالب علم نماز روزے کے زیادہ پابند ہوتے ہیں ملک کی زیادہ خدمت کرتے ہیں سچ زیادہ بولتے ہیں نیک زیادہ ہوتے ہیں میں نے کہا جی ہاں کہنے لگے وہ کیوں اس سوال کا جواب ایک دفعہ پرنسپل صاحب نے تقسیم انعامات کے جلسے میں نہایت وضاحت کے ساتھ بیان کیا تھا ایک کاش میں اس وقت توجہ سے سنتا اس کے بعد پھر سال بھر میں ماموں کے گھر میں زندگی ہے تو خزاں کے بھی اس کے بعد پھر سال بھر میں ماموں کے گھر میں زندگی ہے تو خزاں کے خزاں کے بھی گزر جائیں گے دن گاتا رہا ہر سال میری درخواست کا یہی حشر ہوتا رہا لیکن میں نے ہمت نہ ہاری ہر سال ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا لیکن اگلے سال گرمیوں کی چھٹیوں میں میں پہلے سے بھی زیادہ شد ومت کے ساتھ تبلیغ تبلیغ کا کام جاری رکھتا ہر دفعہ نئی نئی دلیلیں پیش کرتا نئی نئی مثالیں کام میں لاتا جب شخصیت اور سیرت والے مضمون سے کام نہ چلا تو اگلے سال ہاسٹل کی زندگی کے انضباط اور باقاعدگی پر تبصرہ کیا اس سے اگلے سال یہ دلیلیں پیش کی کہ ہاسٹل میں رہنے سے پروفیسروں کے ساتھ ملنے جلنے کے موقع زیادہ ملتے رہتے ہیں اور ان کا بیرون از کالج ملاقاتوں سے انسان پارس ہو جاتا ہے اس سے اگلے سال یہ مطلب یوں ادا کیا کہ ہاسٹل کی آب و ہوا بڑی اچھی ہوتی ہے صفائی کا خاص طور پر خیال رکھا جاتا ہے مکھیاں اور مچھر مارنے کے لیے کئی کئی افسر مقرر ہیں اس سے اگلے سال یوں سخن پیرا ہوا کہ جب بڑے بڑے حکام کالج کا معائنہ کرنے آتے ہیں تو ہاسٹل میں رہنے والے طلباء سے فردن فردن ہاتھ ملاتے ہیں اس سے رسوخ بڑھتا ہے لیکن جون جون زمانہ گزرتا گیا میری تقریروں میں جوش بڑھتا گیا لیکن معقولیت کم ہوتی گئی شروع شروع میں ہاسٹل کے مسئلے پر وارد مجھ سے باقاعدہ بحث کیا کرتے تھے کچھ عرصے بعد انہوں نے یک لفظی انکار کا رویہ اختیار کیا پھر ایک آدھ سال مجھ مجھے ہنس کا ٹالتے رہے اور آخر میں یہ نوبت آ پہنچی کہ وہ ہاسٹل کا نام سنتے ہی ایک طنز آمیز قہقے کے ساتھ مجھے تشریف لے جانے کا حکم دے, دے دیا کرتے تھے ان کے اس سلوک ان کے اس سلوک سے آپ یہ اندازہ نہ لگائیے کہ ان کی شفقت کچھ کم ہو گئی تھی ہرگز نہیں حقیقت صرف اتنی ہے کہ بعض ناگوار حادثات کی وجہ سے گھر میں میرا اقتدار کچھ کم ہو گیا تھا اتفاق یہ ہوا کہ میں نے جب پہلی مرتبہ بی اے کا امتحان دیا تو فیل ہو گیا اگلے سال ایک مرتبہ پھر یہی واقعہ پیش آیا اس کے بعد بھی جب تین چار دفعہ یہی وہ قصہ ہوا تو گھر والوں نے میری امنگوں میں دلچسپی لینی چھوڑ دی بی اے میں پے در پہ فیل ہونے کے وجہ سے میری گفتگو میں ایک سوچ تو ضرور آ گیا لیکن کلام میں وہ پہلے جیسی شوکت اور میری ڈائی کی وہ پہلے جیسی وقت اب نہ رہی تھی میں زمانہ طالب علمی کے اس دور کا حال ذرا تفصیل سے بیان کرنا چاہتا ہوں کیونکہ اس سے آپ ایک تو آپ تو ایک تو آپ میری زندگی کے نشیب و فراز سے اچھی طرح واقف ہو جائیں گے اور اس کے علاوہ اس سے یونیورسٹی کے بعض قائدیوں کا راز بھی آپ پر آشکار ہو جائے گا میں پہلے سال بی اے میں کیوں فیل ہوا اس کا سمجھنا بہت آسان ہے بات یہ ہوئی کہ جب ہم نے ایف اے ایف اے کا امتحان دیا تو چونکہ ہم نے کام خوب دل لگا کر کیا تھا اس لیے ہم اس میں کچھ پاس ہوئی کچھ کچھ پاس ہو گئے بہرحال فیل نہ ہوئے یونیورسٹی نے یوں تو ہمارے ذکر بڑا اچھے الفاظ میں کیا لیکن ریاضی کے متعلق ارشاد ہوا کہ صرف اس مضمون کا امتحان ایک آدھ دفعہ پھر دلوا دو ایسے امتحان کو اصطراً کمپارٹمنٹ کا امتحان کہا جاتا ہے شاید اس لیے کہ بغیر رضامندی اپنے ہمراہی سب مسافروں کے اگر کوئی اس میں سفر کر رہے ہوں مگر نقل نویسی کی سخت سخت ممانعت ہے اب جب ہم بی اے میں داخل ہونے لگے تو ہم نے یہ سوچا کہ بی اے میں ریاضی لیں گے اس طرح سے کمپارٹمنٹ کے امتحان کے لیے فالتو کام نہ کرنا پڑے گا لیکن ہمیں سب لوگوں نے یہی مشورہ دیا کہ تم ریاضی مت لو جب ہم نے اس کی وجہ پوچھی تو کسی نے ہمیں کوئی معقول جواب نہ دیا لیکن جب پرنسپل صاحب نے بھی یہی مشورہ دیا تو ہم رضامند ہو گئے چنانچہ بی اے میں ہمارے مضامین انگریزی تاریخ اور فارسی قرار پائے ساتھ ساتھ ہم ریاضی کے امتحان کی بھی تیاری کرتے رہے گویا ہم تین کے بجائے چار مضمون پڑھ رہے تھے اس طرح جو صورتحال پیدا ہوئی اس کا اندازہ وہی لوگ لگا سکتے ہیں جنہیں یونیورسٹی کے امتحانات کا کافی تجربہ ہے ہماری قوت مطالعہ منتشر ہو گئی خیالات میں پراگندگی ہو گئی اگر مجھے چار کے بجائے صرف تین مضامین پڑھنے ہوتے تو جو وقت میں فی الحال چوتھے مضمون کو دے رہا تھا وہ بانٹ کر ان تین مضامین کو دیتا آپ یقین مانیے اس سے بڑا فرق پڑ جاتا اور فرض کیا اگر میں وہ وقت تینوں کو بانٹ کرنا دیتا بلکہ سب کا سب ان تینوں میں سے کسی ایک مضمون کے لیے وقف کر دیتا تو کم سے کم اس مضمون میں تو ضرور پاس ہو جاتا لیکن موجودہ حالات میں تو وہی ہونا لازم تھا جو ہوا یعنی یہ کہ میں کسی مضمون پر بھی کما حق کہو توجہ نہ کر سکا کمپارٹمنٹ کے امتحان میں تو پاس ہو گیا لیکن بی اے میں ایک تو انگریزی میں فیل ہوا وہ تو ہونا ہی تھا کیونکہ انگریزی ہماری مادری زبان نہیں اس کے علاوہ تاریخ اور فارسی میں بھی فیل ہو گیا اب آپ سوچئے نا کہ جو وقت میں مجھے کمپارٹمنٹ کے امتحان پر صرف کرنا پڑا وہ اگر میں وہاں صرف نہ کرتا بلکہ اس کے بجائے مگر خیر یہ بات میں پہلے عرض کر چکا ہوں فارسی میں کسی ایسے شخص کا فیل ہو جانا جو ایک علم دوست خاندان سے تعلق رکھتا ہو لوگوں کے لیے ازہد حیرت کا موجب ہوا اور سچ پوچھئے تو ہمیں بھی اس پر سخت ندامت ہوئی لیکن خیر اگلے سال یہ ندامت دھل گئی اور ہم فارسی میں پاس ہو گئے اس سے اگلے سال تاریخ میں پاس ہو گئے اور اس سے اگلے سال انگریزی میں اب قائدے کی روح سے ہمیں بی اے کا سرٹیفکیٹ مل جانا چاہیے تھا لیکن یونیورسٹی کی اس تفلانہ ضد کا کیا علاج کہ تینوں مضمونوں میں بیک وقت پاس ہونا ضروری ہے بعض طباہ ایسی ہیں کہ جب تک کوئی جب تک یکسوئی نہ ہو مطالعہ نہیں کر سکتی کیا ضروری ہے کہ ان کے دماغ کو زبردستی ایک کھچڑی سا بنا دیا جائے ہم نے ہر سال صرف ایک مضمون پر اپنی تمام تر توجہ دی اور اس میں دو اس میں وہ کامیابی حاصل کی کہ باعد و شاید باقی دو مضمون ہم نے نہیں دیکھے لیکن ہم نے یہ تو ثابت کر دیا کہ جس مضمون میں چاہیں اس پاس ہو سکتے ہیں اب تک تو دو دو مضمونوں میں فیل ہوتے رہے تھے لیکن اس کے بعد ہم نے تہیہ کر لیا کہ جہاں تک ہو سکے گا اپنے مطالعے کو وسیع کریں گے یونیورسٹی کے ہودہ اور بے معنی قواعد کو ہم اپنی مرضی کے مطابق نہیں بنا سکتے تو اپنی طبیعت پر ہی کچھ زور ڈالیں لیکن جتنا غور کیا اسی نتیجے پر پہنچے کہ تین مضمونوں میں بیک وقت پاس ہونا فی الحال مشکل ہے پہلے دو میں پاس ہونے کی کوشش کرنی چاہیے چنانچہ ہم پہلے سال انگریزی اور فارسی میں پاس ہو گئے اور دوسرے سال فارسی اور تاریخ میں جن جن مضامین میں جیسے جیسے فیل ہوئے وہ اس نقشے سے ظاہر ہیں انگریزی تاریخ فارسی دوسرے سال انگریزی تاریخ تیسرے سال انگریزی فارسی چوتھے سال تاریخ اور فارسی گویا جن جن طریقوں سے ہم دو دو مضامین میں فیل ہو سکتے تھے ہم نے سب پورے کر دیے اس کے بعد ہمارے لیے دو مضامین میں فیل ہونا ناممکن ہو گیا اور ایک ایک مضمون میں فیل ہونے کی باری آئی چنانچہ اب ہم نے مندرجہ ذیل نقشے کے مطابق فیل ہونا شروع کیا پانچ میں سال تاریخ میں فیل چھٹے سال انگریزی میں فیل اتنی دفعہ امتحان دے چکنے کے بعد جب ہم نے اپنے نتیجوں کو یوں اپنے سامنے رکھ کر غور کیا تو ثابت ہوا کہ غم کی رات ختم ہونے والی ہے ہم نے دیکھا کہ اب ہمارے فیل ہونے کا صرف ایک ہی طریقہ باقی رہ گیا ہے وہ یہ کہ فارسی میں فیل ہو جائیں لیکن اس کے بعد تو پاس ہونا لازم ہے ہر چند کے یہ سانحہ ازہد کا ہوگا لیکن اس میں یہ مسئلہ تو ضرور مزمر ہو مضمر ہے کہ اس سے ہمیں ایک قسم کا ٹیکہ لگ جائے گا بس یہی ایک قصر باقی رہ گئی ہے اس سال فارسی میں فیل ہوں فیل ہوں گے اور پھر اگلے سال قطعی پاس ہو جائیں گے چنانچہ ساتویں دفعہ امتحان دینے کے بعد ہم بیتابی سے فیل ہونے کا انتظار کرنے لگے یہ انتظار دراصل فیل ہونے کا انتظار نہ تھا بلکہ اس بات کا انتظار تھا اس اس فیل ہونے کے بعد ہم اگلے سال ہمیشہ کے لیے بی اے ہو جائیں گے ہر سال امتحان کے بعد جب گھر آتا تو والدین کو نتیجہ کے لیے پہلے ہی سے تیار کر دیتا رفتہ رفتہ نہیں بلکہ یک لخت اور فوراں۔ رفتہ رفتہ تیار کرنے سے خام وقت ضائع ہوتا ہے اور پریشانی مفت میں طول کھینچتی ہے ہمارا قاعدہ یہ تھا کہ جاتے ہی کہہ دیا کرتا تھا کہ اس سال تو کم از کم پاس نہیں ہو سکتے والدین کو اکثر یقین نہ آتا ایسے موقعوں پر طبیعت کو بڑی الجھن ہوتی مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ میں پرچوں میں کیا لکھ کر آیا ہوں اچھی طرح جانتا ہوں ممتہن لوگ اکثر نشے کی حالت میں پرچے نہ دیکھیں تو میرا پاس ہونا قطع ناممکن ہے چاہتا ہوں کہ میرے تمام بحی خواہوں کو بھی اس بات کا یقین ہو جائے تاکہ وقت پر انہیں صدمہ نہ ہو لیکن بحی خواہ ہیں کہ میری تمام تشریحات کو محض قصر نفسی سمجھتے ہیں آخری سالوں میں والد کو فوراً یقین آ جایا کرتا تھا لیکن کی... آ جایا کرتا تھا کیونکہ تجربے سے ان پر ثابت ہو چکا تھا کہ میرا اندازہ غلط نہیں ہوتا لیکن ادھر ادھر کے لوگ اجی نہیں صاحب اجی کیا کہہ رہے ہو اجی یہ بھی کوئی بات ہے ایسے فقروں سے ناک میں دم کر دیتے بہرحال ابھی کے اب کے پھر گھر پہنچتے ہی ہم نے حسب دستور اپنے فیل ہونے کی پیشن گوئی کر دی دل کو یہ تسلی تھی کہ بس یہ آخری دفعہ ہے اگلے سال ایسی پیشن گوئی کرنے کی کوئی ضرورت نہ ہوگی ساتھ ہی خیال آیا کہ وہ ہاسٹل کا قصہ پھر شروع کرنا چاہیے اب یہ تو کالج میں صرف ایک ہی اب تو کالج میں صرف ایک ہی سال باقی رہ گیا ہے اب بھی ہاسٹل میں رہنا نصیب نہ ہوا تو عمر بھر گویا آزادی سے محروم رہے گھر سے نکلے تو ماموں کے دڑبے میں اور جب ماموں کے دڑبے سے نکلے تو شاید اپنا دڑبہ بنانا پڑے گا آزادی کا ایک سال صرف ایک سال اور یہ آخری موقع ہے آخری درخواست کرنے سے پہلے ہم نے تمام ضروری مسالہ بڑی احتیاط سے جمع کیا جن جن, جن پروفیسروں سے مجھے اب ہم عمری کا فخر حاصل تھا ان کے سامنے نہایت بے تکلف اسے اپنی آرزویوں کا اظہار کیا اور ان سے والد کو خطوط لکھوائے کہ اگلے سال لڑکے کو ضرور آپ ہاسٹل میں بھیج دیں بعض کامیاب طلبہ کے والدین سے بھی اسی مضمون کی عرض داشتیں بھیجوائیں خود آداد و شمار سے ثابت کیا کہ یونیورسٹی کے جتنے لڑکے پاس ہوتے ہیں ان میں سے اکثر ہاسٹل میں رہتے ہیں اور یونیورسٹی کا کوئی وظیفہ یا تمغہ یا انعام تو کبھی ہاسٹل سے باہر گیا ہی نہیں میں حیران ہوں کہ یہ دلیل مجھے اس سے پیشتر کبھی کیوں نہ سوچی تھی کیونکہ یہ بہت ہی کارگر ثابت ہوئی والد کا انکار نرم ہوتے ہوتے غور و خوض میں تبدیل ہو گیا لیکن پھر بھی ان کے دل سے شک رفا نہ ہوا کہنے لگے میری سمجھ میں نہیں آتا جس لڑکے کو پڑھنے کا شوق ہو وہ ہاسٹل کے بجائے گھر پر کیوں نہیں پڑھ سکتا میں نے جواب دیا ہاسٹل میں ایک علمی فضا ہوتی ہے جو ارستور افلاتون کے گھر کے سوا اور کسی گھر میں دستیاب نہیں ہو سکتی ہاسٹل میں جسے دیکھو بہر علوم میں غوطہ زن نظر آتا ہے باوجود کہ باوجود اس کے کہ ہر ہاسٹل میں دو دو سو تین تین سو لڑکے رہتے ہیں پھر بھی وہ خاموشی تاری رہتی ہے کہ قبرستان معلوم ہوتا ہے وجہ یہ کہ ہر ایک اپنے اپنے کام میں لگا رہتا ہے شام کے وقت حاصل کے صحن میں جا بجا, جا بجا طلبہ علمی مباحثوں میں مشغول نظر آتے ہیں الاس صبح ہر ایک طالب علم کتاب ہاتھ میں لیے ہاسٹل کے چمن میں ٹہلتا نظر آتا ہے کھانے کے کمرے میں کامن روم میں غسل خانوں میں برآمدوں میں ہر جگہ لوگ فلسفے اور ریاضی اور تاریخ کی باتیں کرتے ہیں جن کو ادب انگریزی کا شوق ہے وہ دن رات آپس میں شیکسپیئر کی طرح گفتگو کرنے کی مشق کرتے رہتے ہیں ریاضی کا طلباء اپنے ہر ایک خیال کو الجبرا میں ادا کرنے کی عادت ڈال لیتے ہیں فارسی کا طلباء ربائیوں میں تبادلہ خیال کرتے ہیں اور تاریخ کے دل دادا والد نے اجازت دے دی اب ہمیں یہ انتظار کہ کب فیل ہوں اور کب اگلے سال کے لیے عرضی بھیجیں اس دوران ہم نے ان تمام دوستوں سے خط و کدابت کی جن کے متعلق یقین تھا کہ اگلے سال پھر ان کی رفاقت نصیب ہوگی اور انہیں یہ مجدہ سنایا کہ آئندہ سال ہمیشہ کے لیے کالج کی تاریخ میں یادگار رہے گا کیونکہ ہم تعلیمی زندگی کا ایک وسیع تجربہ اپنے ساتھ لیے ہاسٹل میں آ رہے ہیں جس سے ہم طلباء کی نئی پود کو مفید مفت مستفید فرمائیں گے اپنے ذہن میں ہم نے ہاسٹل میں اپنی حیثیت ایک مادر مہربان کی سوچ لی جس کے ارد گرد نہ تجربہ کار طلبہ مرغی کے بچوں کی طرح بھاگتے پھریں گے سپریٹنڈنٹ صاحب کو جو کسی زمانے میں ہمارے ہم جماعت رہ چکے تھے لکھ بھیجا کہ جب ہم ہاسٹل میں آئیں آئیں گے تو فلا فلا مراد کی توقع آپ سے رکھیں گے اور فلا فلا قواعد سے اپنے آپ کو مستثنا سمجھیں گے اطلاعان عرض ہے اور یہ سب کچھ کر چکنے کے بعد ہماری بدنصیبی دیکھیے کہ جب نتیجہ نکلا تو ہم پاس ہو گئے ہم پہ تو جو ظلم ہوا سو ہوا یونیورسٹی والوں کی حماقت ملاحظہ فرمائیے کہ ہمیں پاس کر کے اپنی آمدنی کا ایک مستقل ذریعہ ہاتھ سے گواں بیٹھے